باب حیرت سے مجھے اذن سفر ہونے کو ہے. واہ. باب حیرت سے مجھے اذن سفر ہونے کو ہے, تہنیت اے دل کہ اب دیوار در کیا کہنے سبحان اللہ تہنیت اے دل کہ اب دیوار در ہونے کو ہے, کھول دیں زنجیر در اور حوض کو خالی کرے. کھول دیں زنجیر در اور حوض کو خالی کرے, زندگی کے باغ میں اب سے پہر ہونے کو ہے. کہ موت کی آہٹ سنائی دے رہی ہے دل میں کیوں, موت کی آہٹ سنائی دے رہی ہے دل میں کیوں, کیا محبت سے بہت خالی یہ گھر ہونے کو ہے. کیا محبت سے بہت خالی یہ گھر ہونے کو ہے, کہ گرد راہ بن کر کوئی حاصل سفر کا ہو گیا. گرد راہ بن کر کوئی حاصل سفر کا ہو گیا, خاک میں مل کر کوئی لال و گہر ہونے کو ہے. کہ ایک چمک سی تو نظر آئی ہے اپنی خاک میں, ایک چمک سی تو نظر آئی ہے اپنی خاک میں, مجھ پہ بھی شاید توجہ کی نظر ہونے کو ہے. مجھ پہ بھی شاید توجہ کی نظر ہونے کو ہے, کہ گمشدہ بستی مسافر لوٹ کر آتے نہیں, گمشدہ بستی مسافر لوٹ کر آتے نہیں, معجزہ ایسا مگر بارے دیگر ہونے کو ہے. کہ رونق بازار و محفل کم نہیں ہے آج بھی, رونق بازار و محفل کم نہیں ہے آج بھی, سانحہ اس شہر میں کوئی مگر ہونے کو ہے. اور آخری شعر ہے کہ گھر کا سارا راستہ اس سرخوشی میں کٹ گیا, گھر کا سارا راستہ اس سرخوشی میں کٹ گیا, اس سے اگلے موڑ کوئی ہم سفر ہونے کو